السلام علیکم، میرا یوٹیوب چینل ہے، اور جتنا بھی ہو سکتا ہے لائک بھی کرو، شیئر بھی کرو، اور گھنٹی بجانا نہ بھولنا۔ تو آج ہم جمعہ پڑھنے جا رہے ہیں، اور کتنے بجے جمعہ ہوتا ہے؟ ایک بجے جمعہ پڑھنے جائیں گے آج۔ ماشاءاللہ ہمارے سویرے بارش بھی ہوئی تھی، اور گھنٹے دو گھنٹے بارش فل تیز رہی ہے، موسم بھی انج بھائی تھا، بڑا پیارا موسم تھا۔ آج دھوپ بھی نکلی آئی، دو گھنٹے بعد دھوپ نکلی آئی۔ اب جمعہ پڑھنے جا رہے ہیں، جمعہ پڑھ کے پھر آپ کو بعد میں بات کریں گے۔ ہم ابھی مسجد پہ پہنچ گئے ہیں، اب وضو کریں گے، وضو کر کے سنت پڑھیں گے اور جمعہ پڑھ۔ وضو پڑھ لیا کر کے اور سنت بھی پڑھ لیا اس مسجد میں پڑھ کے، اب ہم سیدھا جا رہے ہیں جمعہ پڑھنے کے لیے۔ جمعہ پڑھیں گے، جمعے کے بعد پھر آپ کو مبارک بھی دیں گے جمعے کا، اور جتنا بھی ہو سکتا ہے یار لائک بھی کر لے کرو، یار شیئر بھی کر لے کرو۔ کون سی مسجد کا نام آیا؟ مولوی موسیٰ والی مسجد آئے گا نام، ادھر سے نا ابھی نیا مسجد بن رہا ہے نا، ادھر سے نا دلی جمعہ ہو جائے گا، اس لیے ہم دلی جمعہ پڑھ کے فری ہو جاتے ہیں۔ موسم بڑا انجوائے ہو رہا ہے، ابھی بارش دیکھو دو گھنٹے تین گھنٹے بعد پھر بارش شروع ہو گئی ہے، کہہ رہے تو ہیں کافی شہروں پہ بارش ہو رہے ہیں، لوگوں کی گندوں میں نا وہ کہ ہے بھائی بارش نہ ہو، اللہ تعالیٰ بارش نہ ہو۔ وہ بارش کا یہ ہوتا ہے جو ان سے سانپ وغیرہ بھی ہوتے ہیں، بچھو وغیرہ بھی فری ہونا، اس میں نا پانی لگ جاتا نا وہ صحیح رہ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ شفا دیتا ہے، اس میں گندم کی صفائی ہو جاتی ہے۔ لوگ روئے آ گئے، گندم میں بھی بارش ہو رہی ہے، بارش ہو رہی ہے۔ السلام علیکم، یہ ہمارے چاچا دیکھ لے، چاچا ملتا نہیں مجھے، دیکھ لے چاچا مل تو لے، دیکھ لے چاچا کو نہیں مل رہا ہے، بادر جی بادر نہیں رہے جی، بادر دیکھ ایمان ایمان سکھا لے بادر مان تو سارا چل چاچا گلے تو مل گئی نہیں، میں بڑے دن کم کرے کم کرے گلے چاچا چاچا نہیں ملتا ہے، ایک لے جا تری والا چلا ایک پیکل وی والا، ہاں بیا کنے کا چاچا کٹ رہا ہے تری والا، کیا ہوگا بھائی اکرم بھائی کیا ہوگا، نشا ہوگا تجھے، نشا چڑھ گیا، نشا بنگ لیا ہے، بنگ بنگ صحیح دور ہے دکان میں مجھے۔